بسم اللہ الرحمن الرحیم الایات الانفسیہ فی اثبات الالوہیہ وصفاتہا پہلے ہم نے آیات آفاقیہ کو دیکھا تھا تو آیات آفاقیہ جو ہیں وہ مولانا کے خیال میں جیسا وہ یہاں واضح کریں گے وہ اس وقت تک انڈرسٹینڈیبل نہیں ہیں جب تک کہ ہم آیات انفسیہ کو نہ سمجھ لیں اور مولانا کے مطابق ان دونوں سے مل کر بات مکمل ہوتی ہے نہ صرف انفسی دلائل نہ صرف آفاقی دلائل بلکہ ان دونوں سے مل کر تو آگے چلتے ہیں تو کہتے ہیں الایات الانفسیہ فی اثبات الالوہیہ وصفاتہا اللہ تعالیٰ کی ذات اور اللہ کی صفات کو ثابت کرنے کے لیے انفسی دلائل یعنی جو ہماری فطرت میں رکھے گئے ہیں قد مر فی الفصل پچھلی فصل میں یہ بات گزر چکی ہے کہ ان کسی ایک پہلے سیکشن میں یہ بات گزر چکی ہے کہ ان الانسان اولا کہ انسان سب سے پہلے یتوجہ الی الظاہر وہ ظاہر کی طرف متوجہ ہوتا ہے جب وہ مولانا نے دائرہ بنائے تھے چار پانچ فطرت کے اندر کی چیزوں کے تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ ہم داخل کی طرف بعد میں توجہ کرتے ہیں پہلے ہمیں ظاہر نظر آتا ہے تو یہ ایک فصل میں گزر چکا ہے کہ انسان جو ہے وہ شروع شروع میں ظاہر کی طرف توجہ کرتا ہے ثم بعد بلوغ العقل یہ ثم ہونا چاہیے ثم بعد بلوغ العقل یلتفت الی الباطن تو پھر وہ جب عقل میں بالغ ہو جاتا ہے تو پھر وہ باطن کی طرف جھانکنا شروع کرتا ہے یہ عجیب و غریب بات ہے کہ انسانی جو علم ہے وہ بھی اسی بات کی طرف اشارہ کرتا ہے مثلا شروع شروع کے جو فلسفی پیدا ہوئے تو وہ بھی کائنات سے انہوں نے عقل کی طرف جھانکنا شروع کیا اور پھر نفسیات کا علم بھی دیکھیے کہ بہت بات سر یہاں جی جی سر یہاں پہ انسان کی انفرادی حیثیت کا بیان ہے یا کہ نسل انسانی کا بیان ہے نہیں نہیں انسان کا انفرادی طور پر زیر بحث ہے لیکن ہم اس کو جنرلائز کر سکتے ہیں کہ ہمارے علوم بھی ایسے ہی ہیں جیسے میں ابھی کہہ رہا تھا کہ مثلا سقراط وغیرہ افلاطون وغیرہ جو ہیں وہ پہلے ظاہری کو دیکھتے ہیں اور پھر عقل تک پہنچتے ہیں لیکن مجموعی طور پر بھی ہمارے علم نفسیات بہت بعد میں آیا ہے پہلے نہیں آیا ہے اگرچہ مسلمانوں نے علم النفس وغیرہ کے اوپر بڑا کام کیا لیکن اس کو اتنی اہمیت نہیں دی گئی اس کی وجہ بھی غالباً یہی تھی کہ انسان اپنے باطن میں جھانکنے کو اتنی اہمیت نہیں دے رہا تھا البتہ صوفیہ نے جو سیر باطن کا تصور دیا ہے وہ ایک دوسرے رنگ کا ہے وہ اس طرح کی چیز نہیں ہے لیکن بہرحال ہمارے مسلمانوں میں اس کو بڑی اہمیت رہی ہے باطنی علوم کو بھی اور باطن کے اندر جو کچھ ہے اس کو جھانکنے کی تو بہرحال تو مولانا کہہ رہے ہیں کہ انسان سب سے پہلے ظاہر یعنی جو دنیا خارج میں موجود ہے اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور جب وہ ذرا سمجھدار ہو جاتا ہے تو پھر وہ باطن کی طرف بھی جھانکتا ہے وہذا من جہت التوجہ یہ تو بات میں کر رہا ہوں مولانا کہہ رہے ہیں کہ توجہ کے پہلو سے کہ توجہ کس پر پہلے ہوتی ہے وَإِلَّا وَغَرْنَا فَالْبَاطِنْ هُوَ الَّذِي يُرِيهِ الظَّاهِرِ تو اگرچہ باطن جو ہے وہی چیز ہے جو ظاہر کو دیکھتی ہے یعنی اگر میرے اندر باطن کا وہ تصورات اور علم نہ ہو تو میں ظاہر کو سمجھ نہیں سکتا مثلا اگر مجھے رنگوں کی پہچان ہی نہیں ہے میرے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں ہے تو میں رنگوں کو پہچان نہیں سکوں گا خواہ میری آنکھ بالکل صحیح صحیح رنگوں کا امیج اندر پرنٹ کر رہی ہو لیکن میں اس کو پہچانتا نہیں ہوں تو میں فرق نہیں کر سکوں گا تو مثال کے طور پر سارے جانوروں کے جو لینس ہیں وہ تو ایک ہی طرح کی تصویر بناتے ہیں لیکن بعض جانوروں کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ سارے رنگ نہیں دیکھتے بعض صرف بلیک اینڈ وائٹ دیکھتے ہیں حالانکہ ان کے بھی لینس وہی ہے جو ہمارا لینس ہے لیکن چونکہ اندر صلاحیت نہیں رکھی گئی اس لیے وہ رنگوں کو دیکھ نہیں پاتا یا پہچان نہیں پاتا کہنا چاہیے دیکھ تو وہ رہا ہوتا ہے لیکن
کیونکہ اس کے اندر صلاحیت نہیں ہے. تو وہ اس لیے مولانا کہہ رہے ہیں کہ انسان اگرچہ باطن تو اس کے اندر موجود ہے اور اسی کے ذریعے سے وہ باہر کو سمجھتا ہے, لیکن اس کی توجہ سب سے پہلے ظاہر کی طرف ہوتی ہے. وَيُوَجِّهُ إِلَيْهِ, اور وہی یعنی اندر کی ذات ہی ہے, اندر کی یہ صلاحیتیں ہی ہیں جو باطن کی طرف توجہ بھی کرتی ہیں ظاہر کی طرف. یعنی جب کوئی حادثہ ہوتا ہے, کوئی آواز آتی ہے, تو میرا یا میں خوف سے خواہ تجسس سے خواہ چیز کو سمجھنے کے لیے میں اس کی طرف متوجہ ہوتا ہوں, تو یہ بھی اندر ہی سے ڈائریکشن ملتی ہے کہ تم اس کو اس طرح سے دیکھو. بلکہ جتنی بھی ہماری تحقیقات ہیں, اگر سائنس بھی ڈال لیں, فلسفہ بھی ڈال لیں, تو کوئی سوالات ہوتے ہیں جو اندر ہی پیدا ہوتے ہیں, پھر ہم اس کا سوال جواب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر سوال باہر پڑے ہوئے ہوتے تو تمام انسان ایک جیسا علم رکھتے ہوتے, لیکن چونکہ اندر سے سوال اٹھتا ہے تو اس لیے پھر وہ ہر ایک آدمی کا تصور بعض اوقات مختلف ہو جاتا ہے. انما ہونا چاہیے, وَإِنَّمَا لَمْ يَنْتَبِهْ عَلَيْهِ لَا لِبُعْدِهِ بَلْ لِغَايَةِ قُرْبِهِ, تو وہ جو باطن ہے اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتا یا اس سے متنبع نہیں ہوتا, اس لیے نہیں کہ وہ اس سے دور پڑا ہوا ہے, بلکہ اس لیے کہ بہت قریب پڑا ہوا ہے. یعنی ہم باطن کو کیوں نہیں جانتے, کیونکہ وہ اتنا قریب ہے کہ وہ میری چیز ہے, میں اس پر توجہ دیتا ہی نہیں, اور جو دور کی چیز ہوتی ہے وہ ہمیں متجسس کرتی ہے زیادہ. تو اس لیے ہم باہر کی دنیا کو زیادہ غور کرتے رہتے ہیں, اندر چونکہ ہمارے پاس ہی ہوتا ہے وہ محسوس بھی نہیں ہوتا کہ کوئی چیز پڑی ہوئی ہے, تو اس لیے ہم اس کی طرف توجہ نہیں دیتے, وہ اتنا قریب ہوتا ہے. وَمِنْهَا هُنَا تَعْلَمْ أَنَّ الْآيَاتِ الْآفَاقِيَّةَ مَبْنِيَّةٌ عَلَى الْأَنْفُسِيَّةِ, تو یہاں سے آپ یہ بات جان سکتے ہیں کہ جتنی بھی آفاقی آیات ہیں یعنی خارج کی دنیا کی, یونیورس کے اندر جو کچھ ہے ہمارے باہر, وہ مبنی ہے انفسی آیات پر. کہ جتنی بھی ہم باہر کی نشانیاں سمجھتے ہیں وہ ہم اصل میں اپنی ذات کے اندر کی نشانیوں کی یا قوتوں کی بنیاد پر سمجھتے ہیں. تو اس لیے انفسی دلائل اور آفاقی دلائل میں سے بنیادی کون ہے, بنیادی مولانا کے نزدیک انفسی دلائل ہیں, اور جو ثانوی ہیں سیکنڈری ہیں وہ مولانا کے نزدیک آفاقی ہو جائیں گے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اگر میرے انفسی چیزیں میرے پاس نہ ہوں تو میں آفاقی چیزوں کو سمجھ نہیں سکوں گا. فَإِن مِنْ آیَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا وَقَدْ زُوِّجَتْ بِهَا آيَةٌ مِنَ النَّفْسِ, کوئی بھی نشانی آسمانوں میں یا زمین میں یا ان دونوں کے درمیان میں نہیں ہے مگر یہ کہ اس کو جوڑ دیا گیا ہے ایک نفس کی آیت کے ساتھ. یعنی کوئی بھی آپ رنگ دیکھ لیں, آپ گنتی دیکھ لیں, یعنی عدد شمار کاؤنٹنگ جو ہے اس کو دیکھ لیں, تو وہ ساری چیزیں ہمیں اس کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتی کہ جب تک نفس کی کوئی نشانی اس کے ساتھ اٹیچ نہ کرتی. مثلا ہمارے جو بولنے کی صلاحیت ہے اگر نہ ہو تو آوازوں کو ہم معنی نہیں دے سکتے. تو وہ قرآن کہتا ہے کہ جو اختلاف السنہ ہے, مختلف قوموں کی مختلف زبانیں ہیں, وہ بھی میری نشانی ہیں. تو یہ نشانی کیسے بنی ہے؟ کیونکہ اندر کی آفاقی سے کے مقابلے میں اندر کی جو ایک ذاتی صلاحیت ہے ہماری, جس کی وجہ سے ہم نئے نئے آوازوں کو, یعنی ہر بچہ اگر کسی نئے ماحول میں ڈال دیا جائے, خواہ وہ میرے گھر پیدا ہوا ہے یا آپ کے گھر پیدا ہوا ہے, تو وہ اپنے ماحول میں سے زبان سیکھ لیتا ہے, اور اگر اس کو ایسے لوگوں کے بیچ میں رکھ دیا جائے جن کی کوئی زبان نہیں ہے تو نئی زبان تخلیق کر لیں. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس کے انسانوں کے اندر ایسی صلاحیت رکھ دی ہے. تو فرمایا کہ نہیں ہے کوئی بھی نشانی نہ آسمانوں میں نہ زمینوں میں اور نہ ان کے درمیان میں مگر یہ کہ اس کو ایک نفس کی نشانی کے ساتھ جوڑ دیا گیا, جوڑا بنا دیا گیا ہے. حتیٰ کامل الحل استدلال بہا, اور یہ اس طرح سے کیا ہے تاکہ نفس کے لیے استدلال مکمل ہو جائے. یعنی اس کے اندر ایک تڑپ تھی کہ بھئی خدا ہونا چاہیے تو باہر خدا کی نشانیاں رکھ دی ہیں, اس کے اندر تڑپ تھی کہ عدل ہونا چاہیے تو باہر عدل کے مواقع رکھ دی ہیں, تو اس طرح سے جوڑ دیا ہے تاکہ وہ ایک مکمل بات بن جائے. وَلَوْلَا ذَلِكَ لَكَانَ الظَّاهِرُ مُسْلِمًا عَلَيْهِ, اگر اندر کی نفس کی وہ نشانی کا جوڑا نہ بنایا جائے ظاہر کی نشانی کے ساتھ تو کیا ہوگا؟ ظاہر پورے کا پورا اندھیر ہو جائے گا, ناقابل فہم ہو جائے گا.
तो अगर मसलन मैंने अभी मिसाल दी थी कि रंगों को मैं नहीं पहचान सकता, तो रंग मेरे लिए बेमानी हो जाएंगे, और अगर मैं अदद नहीं शुमार कर सकता कि ये बकरियां इधर ज़्यादा हैं या इधर कम हैं, तो मेरे लिए ये गिनती बेमानी हो जाएगी। तो इसलिए अंदर की जितनी भी सलाहियतें हैं वही मुझे इस काबिल करती हैं कि मैं खारिज की खारिज की आयात को समझ सकूँ। कमा हुआ अलल जमादात वल बिहाय, जिस तरह ये उस तरह से अंधेर हो जाएगी, उस तरह से नाकाबिल फहम हो जाएगी जैसे जमादात के ऊपर है। यानी एक पहाड़, उसको नहीं मालूम कि उसके ऊपर जो बर्फ़ पड़ी हुई है उसकी ठंड की कैफियत क्या है, क्योंकि वो अंदर ये सलाहियत ही नहीं रखता कि वो ठंड को पहचान सके। और जो उसको हवाएं टकरा रही हैं उसके अंदर, मौलाना के ख्याल में उसके अंदर वो सलाहियत ही नहीं है कि हवा के टकराव को महसूस कर सके। ऐसा ही जानवर हैं बहाइम जो हैं, वो भी उनको जितनी मर्जी आप अकल की तकरीर कर लें, जितना मर्जी कुछ ऐसा समझा लें, उनके कान हो सकता है हमारी आवाज़ें गूंगा सुन रहे हों, लेकिन वो उसको पानी नहीं दे सकेंगे क्योंकि उनके अंदर वो सलाहियत नहीं है। वक़ज़ाली का अलल गाफिलीन, जो हाल जमादात का है यानी बेजान चीज़ों का, और जो जानवरों का है वही हाल उन लोगों का होगा जो गाफिल है, गफलत में पड़े हुए, यानी जो उन चीज़ों पर तवज्जो नहीं देना चाहते। الذين لا يستدلون بالآيات التي بين أيديهم وهذا قد مر مبسوطا، کہ جو استدلال نہیں کرتے ان آیات کی بنیاد پر جو ان کے سامنے پڑی ہوئی ہیں، اور یہ ہم پہلے تفصیل سے بات کر چکے ہیں، یہ کتاب کے ابتدائی حصے میں مولانا نے اس پر پوری بات کر دی تھی کہ ایک طبقہ وہ ہے کہ جو آیات سے خدا تک پہنچنے کی کوشش نہیں کرتا، وہ غفلت میں پڑا ہوا ہے، حالانکہ آیات جو ہیں وہ پوری طرح سے اندر کی آیات کے ساتھ، فطرت کے ساتھ مل کر ایک معنی دیتی ہیں۔ تو وہاں تو مولانا نے اتنی بات کہی تھی کہ فطرت ہی مجھے وہ اس دانائی تک لے کے جاتی ہے جس سے میں یہ نتائج، جو بھی نتائج نکالتا ہوں میں فطرت ہی سے نکالتا ہوں، باہر کی دنیا مجھے کچھ نہیں سکھاتی، صرف ایک ڈیٹا سا فراہم کرتی ہے، اس ڈیٹا کا انالیسز کرنا، اس ڈیٹا سے نتائج نکالنا، اس ڈیٹا کے اوپر تھیریز بنانا، یہ سارا کچھ میرا داخل کرتا ہے، میرے اندر صلاحیت ہے، میں اگر آئنسٹائن بنایا گیا ہوں تو ہو سکتا ہے کہ بہت ساری تھیریز پیش کر دوں، اور اگر میں آئنسٹائن نہیں بنایا گیا ہوں تو میں گدھے اور جانور کی طرح ہوں، اور بس وہ چیزیں سوچتا سوچے بغیر زندگی گزار جاتا ہوں۔ تو یہ مولانا کہہ رہے ہیں کہ غافل، مثلا آئنسٹائن میں اور ہمارے میں کیا فرق ہے کہ آئنسٹائن کائنات کے بعض فینومینا کے بارے میں غافل نہیں تھا، ہم غفلت میں پڑے ہوئے اور ہم ان چیزوں کو اس طرح سے نہیں سمجھتے، لیکن جو لوگ اس میدان میں لگے ہوتے ہیں وہ ان چیزوں میں غفلت کا شکار نہیں ہیں۔ بالکل ایسا ہی مذہب کے بارے میں، مذہب کے بارے میں بالعموم انسانوں کی اکثریت ایک غفلت میں نہیں پڑی ہوئی کیونکہ اس کی طاقت بہت زیادہ ہے اندر سے مذہب کی، لیکن بہرحال ایک تعداد غفلت میں پڑی ہوئی ہوتی ہے، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنسیڈریبل نمبر ہوتا ہے لوگوں کا، کہ وہ غفلت میں پڑے ہوتے ہیں، وہ دنیا داری میں لگے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ ان آیات پر غور نہیں کرتے۔ تو جو آئنسٹائن کا اور میرا فرق ہے فزکس کے بارے میں یا یونیورس کے بارے میں، کہ میں اس غفلت میں پڑا ہوں، میرے سامنے بھی سورج چاند چڑھتے ہیں، میرے سامنے بھی دھوپ آتی ہے، میرے سامنے بھی ستارے حرکت کر رہے ہیں، لیکن میں ان کو کیلکولیٹ کرنے نہیں بیٹھا ہوا، ان کے بارے میں کچھ جائزہ لینے نہیں بیٹھا ہوا، تو میں اس میں غفلت کا شکار ہوں۔ ایسا ہی کائنات کی یہ نشانیاں جو ہیں جو خدا کی طرف لے جانے والی ہیں، ان سے بھی بعض لوگ غفلت کا شکار ہوتے ہیں، ورنہ اگر وہ غافل نہ رہیں تو یہ باتیں ان پر خود بخود واضح ہو جائیں گی۔ والآن، تو اب یہ تمہید باندھنے کے بعد، تمہید میں بات مولانا نے کیا کہی ہے کہ میرا انفس مجھے اس قابل کرتا ہے کہ میں آفاق کو ایک خاص پوائنٹ آف ویو کے روشنی میں چیزوں کا تجزیہ کر کے ان کا نتیجہ نکالوں۔ والآن اِنَّا نُوَجِّهُكَ إِلَى هَذَا الْبَاطِنِ، اب ہم آپ کی توجہ کرائیں گے اس باطن کی طرف، الَّذِي هُوَ أَقْرَبُ إِلَيْكَ، جو کہ آپ کے زیادہ قریب ہے باطن کے ظاہر کے مقابلے میں۔ تو اب مولانا اس باطن کی طرف توجہ دلائیں گے جو باطن اس فیصلہ کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے۔ وَلَا يَخْفَى عَلَيْكَ أَنَّ الْآيَاتَ الَّتِي فِي نَفْسِكَ هِيَ أَقْرَبُهَا وَأَوْضَحُهَا وَأَكْثَرُهَا وَأَرْسَخُهَا، یہ بات آپ پر پوشیدہ نہیں ہوگی کہ وہ نشانیاں جو ہمارے دل کے اندر ہیں وہ زیادہ ہمارے قریب ہیں
وہ زیادہ واضح ہیں، وہ زیادہ تعداد میں بھی زیادہ ہیں، اور وہ ہمارے اندر گھڑی ہوئی بھی زیادہ ہیں، وہ دل کی گہرائیوں میں اتری ہوئی ہیں، ان کی جڑیں بڑی مضبوط ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ، اور زمین میں بھی نشانیاں ہیں یقین کرنے والوں کے لیے. وَفِي أَنفُسِكُمْ، اور تمہارے اندر بھی نشانیاں ہیں. افلا تبصرون، تو کیا تم اپنے اندر کی اور زمین کی نشانیوں کو نہیں دیکھتے ہو؟ اے مراد کیا ہے، ما عجب منکم، یہ کتنی عجیب بات ہے تمہاری طرف سے جو ہو رہی ہے، کہ انکم لا تبصرون الآیات، کہ تم اللہ کی نشانیوں ہی کو نہیں دیکھ پا رہے. وہی اقرب الاشیاء، اور وہ تو بہت زیادہ ہیں، تمام چیزوں سے بڑھ کر تمہارے قریب ہیں. فإنها في أنفسكم، کیونکہ وہ تو تمہارے دلوں کے اندر ہیں. سیکنڈ پوائنٹ یہ، وہی ابینها، اور وہ زیادہ واضح بھی ہیں کیونکہ وہ تمہارے اندر ہی موجود ہیں، تم ان کو اچھی طرح پہچانتے ہو. فکیف لا تبصرونها، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ تم ان کو نہ دیکھ پاؤ. تیسرا پوائنٹ یہ کہ وہی کثیرۃن، فکیف لا تبصرون شیئا منها، کہ وہ بہت زیادہ ہیں اور کیسے ممکن ہے کہ تم ان میں سے کوئی ایک بھی نہ دیکھ پاؤ. اور فورتھ پوائنٹ یہ ہے کہ وہی ارسخہا، یہ زیادہ فطرت کے اندر گڑی ہوئی ہیں. لکونہا فی فطرت النفس، کیونکہ یہ نفس کی فطرت میں ہے. فکیف عدمتم الیقین بہا، تو تم فطرت میں اس طرح سے گڑی ہوئی باتوں کے بارے میں یہ کیسے ممکن ہے کہ ان پر یقین نہ کرو. فابصارکم ایاہا، تو گویا یوں سمجھو کہ تمہارا ان کو دیکھنا کلا ابصار، ایسا ہی ہے جیسے تم ان کو نہیں دیکھ رہے ہو. تو اب اس میں مولانا نے اپنے طریقے کے مطابق اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ ہمارے اندر جو آیات ہیں وہ اصل میں زیادہ قریب، زیادہ گھڑی ہوئی، زیادہ واضح ہیں ہمارے لیے، لیکن ہم چونکہ ان کو نہیں دیکھ پاتے تو یہ غفلت ہے. اور وہ غفلت کو یہاں اللہ تعالیٰ نے واضح کیا ہے کہ افلا تبصرون، تم کیوں نہیں ان کو دیکھتے ہو. تو اس جملے میں اس غفلت کی طرف گویا اشارہ کیا ہے. تو اس طرح سے یہ اب دو باتیں واضح طور پر ہو گئیں تمہید میں. ایک یہ کہ جو انفسی نشانیاں ہیں ہماری فطرت کے اندر، وہ بنیاد بنتی ہیں کائنات میں موجود خارجی نشانیوں کو سمجھنے کے لیے، اور اندر کی نشانیاں زیادہ مضبوط، زیادہ واضح اور زیادہ تعداد میں ہیں باہر کے مقابلے. اب اگلی بات کو سمجھانے کے لیے، جو باطن میں وہ کہتے تھے کہ میں تمہیں اب تمہارا باطن دکھاؤں گا، اس کو دکھانے سے پہلے مولانا ایک بات سمجھانا چاہتے ہیں. وہ بات یہ کہ ہم تمثیل کو کیسے سمجھیں، تمثیل کیا ہوتی ہے اور اس کو کیسے سمجھیں. کیونکہ جب ہم باطن میں جھانکنے کے لیے بات کرتے ہیں تو ہم اسے ظاہری دنیا کی مثالیں دیتے ہیں. وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ یہ ہوتی ہے کہ جس طرح مولانا نے کہا کہ توجہ باہر کی چیزوں کی طرف زیادہ ہوتی ہے، تو اس پر غور بھی ہم نے زیادہ کیا ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ہم پھر باہر کی چیزوں سے اندر کی چیزیں سمجھاتے ہیں. تو اس لیے پھر تمثیل کے ذریعے سے وہ بات کریں گے. تو تمثیل کو سمجھانا وہ چاہتے ہیں کہ ہم یہ سمجھ جائیں کہ مثال کیا ہوتی ہے. تمہید لفہم الامثال، تماثیل کو یا مثالوں کو سمجھنے کے لیے تیاری، اس کے لیے ایک راہ ہموار کرنا. تمہید کا مطلب ہوتا ہے راہ ہموار، بچھا دینا، بچھونا، بچھانے کو کہتے ہیں. تو گویا ہم راہ ہموار کرتے ہیں یا اپنی بات کو سمجھانے کے لیے ایک ماحول سا کریٹ کرتے ہیں، اس کو تمہید کہتے ہیں. علم ان المسلہ نوع من التشبیہ، یہ بات جان لیجئے کہ جو تمثیل ہے وہ تشبیہ ہی کی ایک قسم ہے، سیملی جو ہوتی ہے اسی کی ایک قسم ہے. وَيَخَصُّ الْمَثَلُ أَنْ يَكُونَ لِلتَّعْلِيمِ، اور جو تمثیل ہے وہ خاص ہے تعلیم کے لیے. یعنی تشبیہ جو ہے وہ کئی کام کرتی ہے، شاعر بھی استعمال کرتے ہیں، وہ بھی بات کو سمجھانے کے لیے ہوتی ہے، لیکن تمثیل بالخصوص سنجیدہ لوگ استعمال کرتے ہیں اپنی باتیں سمجھانے کے لیے، اپنے پیچیدہ باتوں کو، نظریاتی باتوں کو ذرا میٹیریلائز کرنے کے لیے تمثیل دے دیتے ہیں، تاکہ ہم جو خوکرے پیکرے محسوس ہیں انسان کی نظر، اس کے لیے آسان ہو جائے بات کو سمجھنا. تو تمثیل کا مقصد کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہم تعلیم کے لیے اس کو
استعمال کرتے ہیں، وَبِذَلِكَ هُوَ ضَرْبٌ مِنَ الْحِكْمَةِ، اس وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ حکمت کی ایک قسم ہے، یعنی دانائی کی ایک قسم ہے۔ تو دانا آدمی کیا کرتا ہے کہ وہ بات کو اس طرح سے بنا دیتا ہے کہ وہ مثال کے ذریعے سے اس کو سمجھایا جاتا۔ جو فلسفے فطرت سے اٹھے ہوئے نہیں ہیں اور نہ وہ باہر کی خارج سے اٹھے ہوئے ہوتے ہیں، بلکہ وہ ہماری عقلی مشغافیوں سے اٹھے ہوئے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے بعض کا تمثیلیں موجود نہیں ہوتی۔ اس لیے پھر بعض فلسفیوں کے گروپ ایسے آپ کو ملیں گے جو کہیں گے کہ بھئی مثال دینا تو بات کو خراب کر دینا ہے، اور جو لوگ مثال کا تقاضا کرتے ہیں وہ ہماری مجلس میں نہ آئیں، کیونکہ ہم تو تجرید میں بیٹھ کر صرف ریزننگ کی بنیاد پہ بات کریں گے، مثالیں نہیں دیں گے۔ تو مثالیں دینا پھر اس سکول آف تھاٹ کے لیے جو محض اقلیت پر کھڑا ہوتا ہے، وہ نہ فطرت میں اس کی جڑیں ہوتی ہیں نہ باہر کی خارجی دنیا میں، وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ جو مثالیں ہیں یا تماثیل ہیں یہ تو چھوٹے طالب علموں کی بات ہے، یہ تو بچوں کے سمجھانے کی بات ہے، اب تو آپ بڑے ہو گئے ہیں، عقل آپ کی بالغ ہو گئی ہے، تو آپ ان ساری چیزوں سے بلند ہو کر صرف عقل کی باتوں کو سمجھیں۔ لیکن جو چیزیں فطرت میں کھڑی ہیں یا امپیریکل ورلڈ میں کھڑی ہیں، ان دونوں کی بنیاد مثالوں پر رکھی جا سکتی ہے، اور ان کی جو مثالیں مل جانے کی بات ہوتی ہے، وہ بات کو سمجھانے کے لیے کبھی ہم روٹی کی مثال رزق، روحانی رزق کے لیے دے دیں گے، تو روٹی کی مثال جب ہم، یعنی جیسے حضرت عیسیٰ کا جملہ ہے کہ انسان صرف روٹی سے نہیں جیتا بلکہ رزق سے بھی جیتا ہے، جس کو کلمہ کلف سے بھی بیان کیا ہے ایک روایت کے اندر، تو کلمے سے بھی جیتا ہے، تو کلمے اور روٹی کا موازنہ کر کے کیا کیا؟ تمثیل بنا دیا۔ یعنی جس طرح سے جسم کی زندگی کے لیے روٹی چاہیے، اسی طرح اندر کے دل کی زندگی کے لیے کلمات الہی یا اللہ کی تعلیم چاہیے یا مذہب چاہیے یا دین چاہیے یا جو بھی آپ کہہ لیں اس کلمے کا مطلب۔ تو اس طرح سے کیا بات ہوتی ہے کہ ہم نے جو روٹی کا تعلق ہے ہمارے جسم کے ساتھ، وہ اتنا واضح ہے ہمارے لیے کہ اس کو ہم نے کلمے کے اور اپنی روح کے تعلق کے ساتھ سمجھا دیا کہ روح اور کلمات اللہ کا تعلق وہی ہے جو روٹی اور جسم کا تعلق ہے۔ تو اس طرح کی مثالیں جو ہوتی ہیں وہ بات کو تقریب فہم کے لیے ہوتی ہیں، یعنی فہم کے قابل کر دیتے ہیں۔ لیکن بہرحال اس میں دو سکول آف تھاٹ ہیں، ایک جو اقلیت کے بنیاد پر کھڑے رہتے ہیں وہ کبھی آپ کو مثال نہیں دیں گے، لیکن جو امپیریسسٹ ہیں اور جو فطرت کے قریب رہتے ہیں، فطرت کی بنیاد پر باتیں کرتے ہیں، ان دونوں کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ یہ لازماً مثالیں دیں گے۔ مثلاً سائنس بھی اپنی تھیوری سمجھانے کے لیے کوئی نہ کوئی فینومینا ضرور بتائے گی کہ یہ اس سے ملتا جلتا فینومینا ہے، اور ادھر ہمارے صوفیہ بھی اور ہمارے دینی لوگ بھی، انبیاء کو بھی دیکھیں کہ وہ تماثیل بیان کرتے ہیں، قرآن نے بھی بیان کی ہیں۔ تو وجہ کیا ہے کہ یا وہ فطرت سے اٹھی ہوئی بات ہے یا وہ باہر سے مادے سے اٹھی ہوئی بات ہے۔ تو لیکن جب نہ مادے سے اٹھی ہوئی ہو نہ وہ فطرت سے اٹھی ہوئی ہو تو اس کی مثالیں نہیں ہوتی ہیں۔ اب آپ افلاطون کو بھی جانتے ہیں کہ اس نے اپنے تھیوری آف فارمز جو تھی اس کو کس طرح غار کی مثال سے سمجھایا ہے، تو اس کو مثال گھڑنی پڑی ہے، اور اس زمانے میں وہ ایک نادر مثال ہے کیونکہ وہ امپیریکل ورلڈ میں بھی موجود نہیں تھی اور ہماری فطرت میں بھی موجود نہیں تھی۔ تو اس نے پھر سمجھایا کہ یوں سمجھو کہ ہم غار میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارا دھیان سامنے دیوار پر ہے اور ہمارے پیچھے غار کی باہر کی دنیا ہے جس پر کچھ لوگ کام کر رہے ہیں اور ان کے پیچھے روشنی ہے، تو وہ جو کام کر رہے ہیں ان کے پیچھے جو روشنی ہے وہ ہمارے سامنے والی دیوار پر ان کے عکس یا سائے پیدا کر رہی ہے، تو ہم ان سایوں کو دیکھ رہے ہیں۔ تو ہماری دنیا کی مثال جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ افلاطون کے نزدیک ان سایوں کی طرح سے ہے، اور پیچھے جو اصل لوگ کام کر رہے ہیں جن کے پیچھے روشنی ہے اور جن کے سائے پڑ رہے ہیں، وہ عالم مثال ہے، وہ حقیقی دنیا ہے جس میں پرفیکٹ شکلیں موجود ہیں۔ تو اب یہ مثال اس نے اس کو دینی پڑی کیونکہ وہ اصل میں ابھی اس فلسفے کے گروپ کا نہیں ہے کہ جس نے مثال دینے سے انکار کرے، لیکن بہرحال اس نے مثال ایسی بنائی ہے جو دنیا میں کہیں ایگزسٹ نہیں کرتی۔ تو لیکن بہرحال اس نے سمجھانے کے لیے سایہ اور اس کو استعمال کیا۔ تو یہ جتنے بھی اچھے فلسفی رہے ہیں وہ مثال دینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بہرحال ایک گروپ ایسا ضرور ہے فلسفیوں کے اندر
جو مثالیں دینے کو پسند نہیں کرتا، حالانکہ میں یہ جتنے بڑے فلسفی میں نے پڑھے ہیں وہ کچھ نہ کچھ مثالیں دینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بہرحال ایسے لوگ موجود ہیں۔ آگے چلتے ہیں جی، تو کہتے ہیں کہ یہ حکمت کی ایک قسم ہے، فَإِنَّهُ اِنَّمَا يُزْرَبُ لِإِحْزَارِ شَيْءٍ دَ ذِهْن، کیونکہ یہ مثال جب دی جاتی ہے تو یہ کسی چیز کو ذہن کے پاس حاضر کرنے کے لیے ہوتی ہے، کہ ہم نے مثلا ابھی میں بات کی کہ روٹی اور جسم کا جو تعلق ہے وہی روح اور دین کا تعلق ہے یا کلمہ کا تعلق ہے، تو اس نے کیا کیا کہ چیز کو ذہن کے قریب کر دیا کہ اچھا اچھا جو روٹی ہمیں فائدہ پہنچاتی ہے ہمارے جسم کو، اس کو زندہ رکھتی ہے یا اس کو طاقت پہنچاتی ہے یا اس کے اندر میٹابولزم کو جاری رکھتی ہے، ٹھیک یہی کام ہمیں ایمان کرتا ہے جب روح مرنے لگتی ہے، یعنی ایمان روح کو طاقت دیتا ہے، اس کو بڑھاتا ہے، اس کو صحت مند رکھتا ہے، اس کا میٹابولزم ٹھیک رکھتا ہے۔ تو ایمان اور جسم کا یہ سارے تعلق جو روٹی کے ساتھ جسم کے ہیں وہ آپ کے ذہن کے قریب آ جائیں گے، فی صورت شئین آخر، کسی دوسری شکل میں، کسی دوسری چیز کی صورت میں۔ تو روٹی کی شکل میں، روٹی اور جسم کی شکل میں کلمے اور یعنی ایمان اور روح کا تعلق ہمارے لیے ہمارے ذہن کے قریب آ گیا، یماثل ہو جو اس سے ملتی جلتی چیز ہوتی ہے، اس دوسری چیز جو ملتی جلتی ہوتی ہے اس کی صورت میں پہلی چیز کو ہم حاضر کر دیتے ہیں۔ وَيُشَارِكُهُ فِي حُکْمٍ، ایک یہ کہ وہ مماثل ہوتی ہے، دوسری یہ کہ وہ اس حکم میں جو ہم لگا رہے ہوتے ہیں اس کے بارے میں بات کہہ رہے ہوتے ہیں اس بات میں بھی شرکت کر رہی ہوتی ہے۔ تو اگر مثال کے طور پر ایمان روح کو زندگی نہ دینے والا ہوتا تو روٹی کے ساتھ اس کی مثال نہیں جڑ سکتی تھی، اور اگر ایمان سے روح کی پرورش نہ ہوتی ہو، وہ اس کے اندر گروتھ نہ ہوتی ہو، تو تب بھی روٹی کے ساتھ اس کی مثال نہیں دی جا سکتی تھی۔ تو حکم میں بھی ویسا ہونا چاہیے اور مماثلت میں بھی ایسا ہونا چاہیے۔ تو گویا حضرت عیسیٰ کے جملے کا مطلب یہ ہے کہ کلمہ روٹی کی طرح ہے مماثلت میں، اور وہ روٹی کی طرح ہے جسم کے گروتھ کے لیے اور روح کی گروتھ کے لیے، تو اس طرح سے انہوں نے مماثل قرار دے دیا۔ تو اب دو چیزوں میں مماثل ہوگا، اپنی مماثلت میں بھی اور اپنے حکم میں بھی۔ تو جیسے ہم اس کو قیاس کی مثال سے سمجھ لیتے ہیں کہ ہم نے کہا جی کہ ہیروئن کے بارے میں کیا خیال ہے، تو ہمیں بتایا جو کیمسٹ ہے، اس نے کہا جی کہ یہ سمجھ لیجئے کہ شراب، تو ہم نے کہا بس ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی۔ تو اب ہم کیا کیا، ہم نے صرف مماثلت بتا دی، اس نے کیمسٹ نے ہمیں مماثلت بتا دی کہ یہ الکحل جیسا کام کرتی ہے، تو ہم نے حکم بھی وہی لگا دیا کہ جو شراب حرام ہے تو پھر ہیروئن بھی حرام ہوگی۔ تو حکم میں بھی مشارکت ہونی چاہیے اور مماثلت میں بھی، ظاہری چیزوں میں یا اس کے اجزاء میں جو بھی مماثلتیں ہوتی ہیں۔ وہ ہوا اظہر و فی ذلک شیء الاخر، اور یہ جو حکم ہوتا ہے یہ زیادہ واضح ہوتا ہے دوسری چیز کے اندر، یعنی ہم نے ایمان اور روح کا جو تعلق سمجھانے کی بات کہی تو روٹی اور جسم کا یہ تعلق زیادہ واضح تھا کہ وہ روٹی جو جسم کے لیے فائدہ پہنچاتی ہے وہ ہمیں روح کے بارے میں معلوم نہیں تھا کہ ایمان روح کو وہی فائدہ پہنچاتا ہے، تو اس لیے ہم نے پھر اس چیز کو لے لیا جو زیادہ واضح تھی، روٹی اور جسم کے ساتھ یہ تعلق بالکل واضح تھا، تو ہم نے ایک عام آدمی کو بھی بات پہنچا دی کہ تمہارا ایمان وہی کام کرے گا جو تمہاری روٹی تمہارے جسم کے لیے کرتی ہے۔ تو چونکہ وہ زیادہ اظہر ہے، زیادہ نمایاں ہے، زیادہ واضح ہے، اس لیے ہم اس کی مثال دے دیتے ہیں۔ وَذَلِكَ لِيَتَبَيَّنَ لِلذِّهْنِ الْحُكْمَ الَّذِي يُعْطِيهِ لِلشَّيْءِ الْأَوَّلِ، تو یہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ ذہن پر بات واضح ہو جائے کہ وہ حکم جو پہلی چیز کے لیے لگایا گیا ہے، اذا تصوره، جب وہ اس کو تصور کرے، فانه اذا لم يتصوره او تصوره خلاف ما هو عليه لم يحكم عليه بالحق، تو یہ بات اس لیے کہی گئی ہے تاکہ یہ بات واضح ہو جائے کہ جو حکم پہلی چیز پر لگایا گیا تو جب آدمی اس کو تصور کرے، اور کیونکہ جب وہ اس کو تصور کر رہا ہے یا جب اس کو تصور نہیں کر رہا، اور یا تصور تو کر رہا ہے لیکن حقیقت کے خلاف کر رہا ہے، تو پھر کیا ہوگا کہ وہ اس پر باطل حکم لگا دے گا۔ تو ہم جب کسی چیز کو دوسری چیز کے ساتھ جوڑتے ہیں تو وہ اس لیے جوڑتے ہیں تاکہ اس کی حقیقت اس پر واضح ہو جائے، کیونکہ اگر جب وہ تصور ہی نہیں کر رہا
ایمان اور روح کا تعلق کا تصور ہی نہیں کر رہا تو تب، اور اگر تصور کر رہا ہے لیکن غلط تصور کر رہا ہے، مثلا ایک آدمی ایمان کو روح کے لیے مہلک سمجھ لیتا ہے اور میوزک کو روح کے لیے مفید سمجھ لیتا ہے، تو اب وہ کیا ہوا کہ اس نے ایک غلط تصور قائم کر لیا۔ تو غلط تصور کر لے جو خلاف حقیقت ہو، یا تصور ہی نہ کرے، تو دونوں صورتوں میں کیا ہوگا کہ وہ اس چیز پر باطل حکم لگا دے گا۔ تو اگر ہم روح اور یعنی کلمہ اور روح کا تعلق واضح نہ کر سکیں روٹی اور اس سے، تو اس کا تصور، اس کا جو ایمان کے بارے میں تصور ہے، وہ یہ کہے گا ایمان کی ضرورت ہی کیا ہے جی، آپ ایسی مشکل میں ڈال رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، چلنے دیں۔ تو پھر حضرت عیسیٰ اس کو کہیں گے کہ نہیں بھائی، جس طرح آدمی روٹی سے جیتا ہے ایسے ہی وہ کلمے سے بھی جیتا ہے۔ تو پھر اس کو اس کی اہمیت واضح ہوگی۔ وَمِنْ هَهُنَا لَابُدَّ أَن يَكُونَ الْمَثَلُ تَصْوِيرَ الشَّيْءِ بِحَيْثُ يَدُلُّ عَلَى حَقِيقَةِ الشَّيْءِ۔ تو یہاں سے آپ پر بات واضح ہو گئی ہوگی کہ اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے کہ جو تمثیل ہو وہ اس چیز کی ایسی تصویر کشی کرے جیسی کہ جو اس طرح سے کرے کہ جو اس کی حقیقت شے پر رہنمائی کرتی ہو، یعنی ایسی تمثیل نہ بنائے جو غیر حقیقی چیز کی طرف لے جا رہی ہے۔ تمثیل ایسی بننی چاہیے جو اس کی حقیقت کی طرف اشارہ کر رہی ہو۔ وَذَلِكَ هُوَ طَرِيقُ مَنْ يَهْدِي لِلْحَقِّ، تو یہی وہ طریقہ ہے جو ہدایت کی طرف، حق کی ہدایت کی طرف لے جاتا ہے۔ وَأَمَّا الْمُغَالِطُونَ، لیکن جو مغالطے میں پڑے ہوئے ہیں، فَيُصَوِّرُونَ الشَّيْءَ عَلَى خِلَافِ الْحَقِيقَةِ، وہ چیزوں کا تصور ایسا قائم کریں گے جو حقیقت کے خلاف ہو۔ جیسے اس کائنات کو سائنس نے ایک صرف ظاہری معنی میں لے لیا ہے، اس کو حقیقت کے خلاف لے لیا ہے ہمارے خیال کے مطابق، یا فلسفیوں نے اس کو صرف عقلی پہلو سے لے لیا اور اس کے مادی پہلو کو اگنور کر دیا، تو جو بھی ناقص ہو جائے گا۔ تو خلاف حقیقت نہیں لینا چاہیے۔ کائنات کے، مولانا فراہی کے الفاظ میں، کائنات کے جتنے اجزاء ہیں اور میری فطرت کے جتنے اجزاء ہیں ان کو اکٹھا لینا چاہیے۔ اگر آپ انسان کو صرف حیوان ناطق لے لیں، عاقل نہ لیں، تب کام خراب ہے۔ عاقل لے لیں، ناطق نہ لیں، تب کام خراب ہے۔ اس کو عاقل بھی لے لیں، اس کو ناطق بھی لے لیں، اخلاقی جانور نہ لیں، تب بھی معاملہ خراب ہے۔ تو انسان نہ صرف یہ کہ عاقل ہے، انسان نہ صرف یہ کہ وہ بولنے والا ہے، انسان نہ صرف یہ کہ وہ اخلاقی وجود رکھتا ہے، وہ ایک جمالیاتی وجود بھی رکھتا ہے، وہ ایک استنباطی وجود بھی رکھتا ہے، اس کے کئی پہلو ہیں۔ تو انسان کو ان سارے پہلوؤں سے دیکھنا چاہیے، تو تب وہ حقیقت کی بات ہوگی۔ لیکن چونکہ ہم بات سمجھانے کے لیے اجزاء میں بات کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں بھی حقیقت کے اعتبار سے وہ جز بھی حقیقی لینا چاہیے، نہ کہ آپ کہیں کہ حیوان ناطق کر کے پورے انسان کو سمجھا دیں کہ پورا انسان حیوان ناطق ہے، اور اس کے بعد مصیبت پڑی رہے کہ اب باقی جو انسان کام کرتا ہے اس کا کیا حل کریں۔ تو اس لیے جز میں بھی لیں تو اس کو حقیقت کے طور پر لیں کہ یہ انسان کا ایک جزو ہے۔ اچھا جی، تو مغالطون، جو مغالطے میں پڑے ہوئے ہیں، فَيُصَوِّرُونَ الشَّيْءَ عَلَى خِلَافِ الْحَقِيقَةِ، تو وہ چیزوں کو حقیقت کے خلاف تصور کرتے ہیں، بِأَخْذِهِمْ بَعْضَ الْمَظَاہِرِ، کیوں؟ کیونکہ وہ بعض ظاہری چیزوں کو لے لیتے ہیں، کچھ دو چار چیزیں لے لیں یا ایک چیز لے لی، اللَّتِي لَا أَثَرَ لَهَا فِي حَقِيقَةِ الشَّيْءِ، حالانکہ اس کا کوئی اثر چیز کی حقیقت کے بارے میں نہیں ہوتا۔ مثلا اگر انسان کو صرف حیوان ناطق لے لیا جائے کہ یہ بولنے والا ہے، بڑی باتیں بناتا ہے، زبانیں بنا لی اس نے، الفاظ بنا لیے، ڈکشنریاں کی ہزاروں لاکھوں الفاظ کی مبنی ڈکشنریز ہوتی ہیں ایک ایک زبان کی، تو یہ بس حیوان ناطق ہے، تو اب کیا ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ مذہب میں اگر ہم بات کر رہے ہیں تو زبان میں ایک چھوٹا سا جزو رکھتی ہو، اس کی حقیقت کے بارے میں کوئی بات نہ ہو۔ تو اگر حقیقت دین بتائے کہ بھائی میں نے تو بندگی کے لیے انسان کو پیدا کیا ہے، تو باقی ساری چیزیں اضافی ہیں، اس کو اس بندگی میں گزارنے کے لیے دے دی گئی ہیں، زبان بھی، عقل بھی، شعور بھی، تو اب یہ حقیقت الشیء فراموش ہو جائے گی۔ ہم حیوان ناطق کی ڈیفینیشن کر کے انسان کے لیے بیٹھے رہیں گے۔ تو وہذا هو الغالب في التشبيهات الشعريه، یہ جو ہوتا ہے کہ بعض مظاہر کو ہم لے لیتے ہیں، تو مولانا کہتے ہیں کہ یہ شعر کے اندر جو تشبیہات دی جاتی ہیں اس میں یہ عام طور سے ایسا کیا جاتا ہے۔ وَبِذَلِكَ يُلَبِّسُونَ عَلَى السَّامِ، تو یوں وہ اپنی تشبیہات دے کر، جز یا ایک ظاہرے کی مثال دے کر، وہ تلبیس کر دیتے ہیں، بات کو گڑمڑ کر دیتے ہیں اپنے سامے کے لیے۔
لِيَحْمَلُوهُمْ عَلَىٰ حُکْمٍ يُوَافِقُ هَوَاهُمْ، تاکہ اپنے سننے والے کو بھی مجبور کریں کہ وہ اسی حکم کو، اسی بات کو مان لیں اس چیز کے بارے میں جو ان کی خواہشات کے مطابق ہے. تو مثلا آواز میں کافی خرابی ہے. اچھا جی، یہ میرے ہاں ہی ایسے ہے یا باقی لوگوں کو بھی آواز صاف نہیں آ رہی؟ یہ بڑی مشکل سے آخری دو تین جملے سمجھ میں آئے. مجھے تو میرے خیال میں کلیئر سنائی دے رہا ہے، آپ کی جنید بھی آواز انٹرپٹ ہو رہی ہے. ناروے کا ایک لفظ بھی مفہوم ہوتا ہے ناروا، تو ہو سکتا ہے کہ ان کو یہ آواز ناگوار گزر رہی ہو. یہ جی، یہ جو آپ نے آخری یہ بات واضح کی ہے، اس کی ایک مثال وہ بھی ہو سکتی ہے نا جو صوفیہ ہمارے ہاں دیتے ہیں، جو ماڈرن قسم کے صوفیہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہر چیز میں سے ریڈیشنز نکلتی ہیں. تو اسی طریقے سے وہ بات سمجھانے کے لیے بیان کرتے ہیں کہ سینہ بسینہ علوم اور کیا کہتے ہیں انوارات و تجلیات منتقل ہوتے ہیں شیوخ کے سینوں سے اور ان کے مریدوں تک. تو یہ مثال یعنی اسی طرح تھا. بالکل اچھی بات. وعلیٰ کل حال فلا بد اولا ان یکون المثل واضحا فی التصویر. تو اب وہ کہتے ہیں کہ اس پوری بات جو میں نے اس پیراگراف میں کہی ہے کہ تمثیل کیا ہوتی ہے، تو اس لحاظ سے اب نتائج کچھ نکلیں گے. تو ہر صورت میں علی کل حال ہمیشہ، اس کے سوا چارہ نہیں ہے، اولا یہ کہ ان یکون المثل واضحا فی التصویر، کہ جو بھی آپ تمثیل دیں وہ تصویر میں بالکل واضح ہو. وَأَن يَكُونَ الْحُكْمُ وَاضِحًا فِي الْمُشَبَّهِ بِهِ، اور ثانیاً یہ بات کہ وَأَن يَكُونَ الْحُكْمُ، کہ جو آپ بات اس کے بارے میں کہنا چاہتے ہیں، جیسے روٹی جسم کے لیے زندگی بخش ہے، تو کلمہ روح کے لیے زندگی بخش ہے، تو زندگی بخش ہونے کا جو حکم آپ لگا رہے ہیں وہ مشبہ بہی میں واضح ہونا چاہیے. یعنی روٹی اگر زندگی دینے والی چیز نہیں ہے تو پھر یہ تمثیل اچھی نہیں ہوگی. تو روٹی کو زندگی دینے والا مشبہ بہی اس کو کہتے ہیں جس کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہو، مشبہ جس کو تشبیہ دی گئی ہو، اور مشبہ بہی جس سے تشبیہ دی گئی ہو. تو اس میں روٹی اور جسم مشبہ بہی ہے اور روح اور کلمہ مشبہ ہے، ہماری جو تمثیل مثال کے طور پر چل رہی ہے. تو پہلی بات یہ کہ تصویر بالکل واضح ہونی چاہیے جو آپ بنا رہے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ مشبہ بہی میں وہ حکم، وہ چیز جس کو آپ تشبیہ میں استعمال کرنا چاہ رہے ہیں وہ بہت زیادہ واضح ہو. مشبہ بہی کے اندر، روٹی کے اندر زندگی بخشنے کا ایلیمنٹ نمایاں ہوگا، تبھی آپ اس کو تشبیہ دے سکیں گے کلمے اور روح کے ساتھ. ثم فی المثل الحق لا بد، اب ثالثاً تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ مثل کے اندر جو سچی مثال ہے، تمثیل ہے، اس کے اندر ان یکون الحکم فی نفسہ ثابتا للمشبہ، کہ جو حکم ہے وہ مشبہ کے لیے بھی ثابت ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ آپ کی مثال سن کر دوسرا آدمی کہے لو جی یہ تو پتہ نہیں کیا بات کر دی ہے، اس کا کوئی تعلق ہی آپس میں نہیں ہے. تو اس لیے نہ صرف یہ کہ مشبہ بہی میں وہ واضح ہو، بلکہ یہ ضروری ہے کہ وہ مشبہ کے لیے بھی ثابت ہو وہ حکم. تو روح اور ایمان کا تعلق بھی اپنی جگہ پہ ثابت ہونا چاہیے، کم از کم اس طرح اس قدر کہ وہ یہ نہ کہہ سکے کہ یار یہ تو کوئی بات نہیں ہے. ولیکن خفیاً عند من لم یتصوره کما ہوا، البتہ وہ ثابت تو ہوگا لیکن وہ خفی ہو سکتا ہے ان لوگوں پر جو اس کا صحیح تصور نہیں کر پا رہے. کما ہوا صحیح طور پر جیسا کہ وہ ہے. تو کچھ لوگوں پر، مثلاً بہت سارے لوگوں پر ایمان اور روح کا تعلق، یا جیسے ہمارے مذہبی لوگوں کو جب کہا جاتا ہے کہ میوزک جو ہے وہ روح کی غذا ہے، تو وہ مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ تو بیماری ہے. تو وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کے مذہبی لوگوں پر یہ بات مخفی ہے کہ جس کو وہ دوسرے لوگ بیان کرنا چاہ رہے ہیں. تو ایسا ہی ایک ملحد پر ایمان اور روح کا تعلق مخفی ہو سکتا ہے، لیکن اپنی جگہ پر اس کو ثابت ہونا چاہیے. فیضا صور لہو بالحق ظاہر ذالک الحکم، تو اب جیسے ہی جس پر مخفی ہوگا، جیسے ہی وہ چیز کا سچائی کے ساتھ اس کا تصور کرے گا، ظاہر ذالک الحکم، تو لازماً اس پر وہ حکم واضح ہو جائے گا، وہ بات واضح ہو جائے گی جو آپ نے روٹی اور
جسم کے تعلق سے بیان کی تھی. تو یہ چار چیزیں انہوں نے کہا ہے کہ ہر تمثیل میں لازمن پائی جائیں گی. تو ان اس کا دوسرا مطلب کیا ہے؟ ایک یہ کہ تمثیل جب بنائی جائے تو اس میں یہ چیزیں واضح ہونی چاہیے, لیکن ساتھ ہی اسے تمثیل کو سمجھنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کو ہر تمثیل میں یہ چار چیزیں لازمن دیکھنی ہیں, تب آپ اس تمثیل کو پوری طرح سمجھ سکیں گے. کیونکہ مولانا فہم کی بات کر رہے ہیں, تمثیل بنانے کی بات نہیں کر رہے ہیں. واظہار الحکم ہوا غایت المثل, تو مثل کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ اس حکم کو واضح کر دے. تو جب بھی کوئی تمثیل آئے گی تو ہمیں وہ حکم نکالنا ہے جو ہم یہاں نکال رہے ہیں کہ روٹی جسم کو تقویت دیتی ہے یا زندگی بخشتی ہے. تو یہ حکم جو ہے وہ اس کو نمایاں کرنا, اس کو بیان کر دینا, یہ تمثیل کا مقصد ہوتا ہے. وَضَرْبُ الْمَثَلِ لِغَيْرِ غَايَةٍ لَغْوٌ فِي الْكَلَامِ, اور کسی مقصد کے بغیر مثال بیان کر دینا یہ کلام کے اندر لغو سمجھا جاتا ہے. وَلِغَايَةٍ فَاسِدَةٍ اِزْلَال, اور اگر کسی برے مقصد کے لیے تمثیل بیان کی جائے تو اس کو گمراہی کے نام دیا جاتا ہے. تو اب مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ جب کوئی اچھا کلام لکھنے والا ہوگا تو وہ بلا وجہ تمثیل نہیں لائے گا. لائے گا تو کوئی مقصد ہوگا, مقصد کے بغیر لائے گا تو یہ قرآن جیسی کتاب میں آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ قرآن لغویات سے بچا ہوا ہے. ہر سنجیدہ آدمی کا کلام ایسا ہی ہوتا ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اور اگر فاسد مقصد ہوگا تو یہ گمراہی کے لیے ہوگا, تو قرآن مجید میں بھی یہ چیز بھی موجود نہیں ہے. ثم بعد ذلک امر زائد, پھر اس کے بعد ایک اور اضافی بات بھی ہے, یزید المثل بلاغتن, جو تمثیل کو بلاغت میں بڑھا دیتی ہے. وہوا تفصیل المشبہ بہی, وہ کیا ہے کہ وہ مشبہ بہی کی تفصیل ذرا کر دیتا ہے, یعنی روٹی اور جسم کی تمثیل کر دے گا, وضاحت تفصیل کر دے گا کہ بھئی یہ غذائیت بھی بخشتی ہے روٹی جسم کو, یہ زندگی بھی دیتی ہے, اس کو صحت مند بھی رکھتی ہے, اس کا ہم ذرا سمجھا دیں گے. وَذَلِكَ لِغَرَزَيْن, یہ جو تفصیل کی جاتی ہے مشبہ بہی کی تمثیل کے اندر, اس کے بھی دو مقاصد ہیں. الاول, پہلا یہ کہ تطویل الذکر لکی یتمکن التصویر فی ذہن السامع, اس کا ذکر لمبا کیا جاتا ہے مشبہ بہی کا جس کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہو, تاکہ ذہن سامع کے ذہن میں اس کی تصویر جم جائے, ٹک جائے, ایسا نہ ہو کہ وہ آرام سے نکل جائے. تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ذرا لمبی بات کی جائے تاکہ وہ پوری تصویر اس کے ذہن میں بن جائے. وسانی, اور دوسری مقصد یہ ہوتا ہے کہ تکمیل التصویر لکی یتبادر الذہن الی حکمین, تصویر کو مکمل کرنے کے لیے اس کی تفصیل کی جاتی ہے, تاکہ اس کی تصویر جو ہے مکمل ہو جائے, تاکہ ذہن اس حکم کی طرف تبادر کرے, بڑھ جائے, اس کو قبول کر لے, اس حکم کو جس حکم کے لیے ہم وہ بات کر رہے ہیں. اما خا بے محض کون المشبہ متصفن بے وصف المشبہ بہی, خاص صرف اس وجہ سے کہ مشبہ جو ہے, یعنی جس کو تشبیہ دی جا رہی ہے, وہ مشبہ بہی کی صفات سے متصف ہو. کبھی صرف اس وجہ سے کہ ہم نے صفات اس طرح سے تفصیل کر دی کہ وہ صفات سے فوراً مشبہ بہی کی طرف پہنچ گیا, یا اس سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ اس میں وہ چیز پائی جاتی ہو کہ خواہ برابر کی سطح پہ دونوں کے اندر وہ صفتیں ہوں, خواہ مشبہ بہی میں وہ صفت زیادہ شدت کے ساتھ پائی جائے. دونوں صورتوں میں مقصد کیا ہوتا ہے؟ مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم تصویر کو مکمل کر دیں, تاکہ اس حکم کو پکڑ لے آدمی جو بھی ہماری بات سن رہا ہے کہ یہ بات کیا سمجھانا چاہ رہے. ثم فوق ذلک, پھر اس سے بھی بڑھ کر ایک بات ہے, فوق ذلک امر آخر, اس سے بڑھ کر ایک اور بات ہے. وہ ہوا یکون تفاصیل المشبہ بہی المذکورہ فی المثل مطابقۃ لتفصیل المشبہ, کہ جتنی بھی تفصیل مشبہ بہی کی جائیں گی وہ مثل میں جتنی بھی مذکور ہوں گی وہ مطابقت رکھنی چاہیے مشبہ کی تفصیلوں سے. تو مثلا جب ہم نے کہا کہ روٹی غذا دیتی ہے تو روح کو بھی غذا دینے والا ہونا چاہیے, اس کے مطابق ہونا چاہیے.
اگر ہم کہیں کہ روٹی جسم کو زندگی دیتی ہے تو روح کو بھی کی تفصیل میں یہ بات ہونی چاہیے کہ وہ بھی روح کو زندگی دیتا ہے جو ایمان ہے. اور اگر ہم کہیں گے کہ بھئی روٹی جو ہے وہ میٹابولزم کو بڑھاتی ہے تو ایمان کو بھی چاہیے کہ وہ روح کا میٹابولزم بہتر کرنے والی ہو. تو یہ تفصیلات جتنی مشبہ بہی کی ہم کریں گے اس کی مطابقت ہونی چاہیے مشبہ کے اندر. اگر ایسا نہیں ہوگا تو ہم تمثیل کے بعد سمجھا نہیں پائیں گے. اللہ تی لم تذکر وہ تفصیلات مشبہ کی جو بیان نہیں کی جاتی. تو ہم عمومی طریقہ ہمارا یہ ہے کہ ہم مشبہ بہی کی تفصیل کر دیتے ہیں اور مشبہ کی نہیں کرتے. مثلا ہم یہ کہہ دیں گے کہ جس طرح روٹی تمہیں زندگی دیتی ہے اور پانی, اس طرح سے روح ایمان کے ساتھ تعلق ہے. تو بس اب باقی چیزیں ہم نے خود جو مشبہ بہی کی بیان ہوئی ہیں وہ جوڑتے چلے جانا ہے. وفی ذالک یحتاج الی تفکر, تو وفی ذالک یحتاج الی تفکر, تو اس سارے کام میں جب ہم مشبہ بہی کی تفصیلات کر رہے ہوتے ہیں اور مشبہ کی تفصیلات کو ذکر نہیں کر رہے ہوتے اس کی تفصیلات کو, تو پھر اس میں تفکر کی محتاج یعنی غور کرنا پڑتا ہے. لمعرفت وجہ تطبیق, اس بات کو پہچاننے کے لیے جس کی وجہ سے یہ مثال دی گئی, تمثیل دی گئی کہ ان دونوں کے درمیان تطبیق کیا ہے, یہ ایک دوسرے کے ساتھ کیسے کمپیٹیبل ہیں. وبہی یکون حظ العقل من الوصل المفصل المطابق اکثر من حظ العامی, یہیں سے وہ فرق پڑتا ہے کہ ایک عاقل آدمی جو مطابقت والی مفصل تمثیل سے اپنا فائدہ اٹھاتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے عام آدمی کے فائدہ اٹھانے کے مقابلے میں, کیونکہ وہ غور و فکر کا عادی نہیں ہوتا. تو تمثیلات میں جب تفصیل کی جاتی ہے تو مطابقت کے مطابق اگر ہوگی تو اس پر بھی غور کرنا پڑے گا, کیونکہ تطبیق بہرحال دینی پڑے گی. اس تطبیق دینے میں ایک عقل مند آدمی جس کا مطالعہ زیادہ ہے, جس کا علم زیادہ ہے, جس نے اس چیز کو زیادہ پہ سمجھا ہوا ہے, وہ زیادہ فائدہ اٹھائے گا اس تمثیل سے اس کے مقابلے میں جو عام آدمی ہے. بل تتفاوت فہل اوقلا, بلکہ سچی بات یہ ہے کہ اوقلا بھی فرق کر جاتے ہیں. فمنہم من یکنا بے وجہ, کیونکہ عقل مند لوگوں میں سے بھی بعض ایسے ہوں گے جو ایک ہی پہلو پر قناعت کر لیں. مثلا ابھی ہم نے بات کی تو روٹی کی, تو روٹی زندگی بخشتی ہے, تو ایک عاقل آدمی ہو سکتا ہے کہ وہ بس ساری تمثیل اس طرح سے واضح کر دے کہ بھئی ایمان سے روح کو زندگی ملتی ہے. ہمارے ہاں عمومی طور پر ایسا ہی ہوتا ہے, یہی اسی بات کو سمجھایا جاتا ہے کہ روٹی جسم کو زندگی دیتی ہے تو ایمان روح کو زندگی دیتا ہے, لیکن اس کے اور پہلو بھی, وہ صحت مند بھی رکھتی ہے تو ایمان بھی صحت مند رکھے گا, وہ میٹابولزم کو بڑھاتی ہے یعنی جو بیماریاں ہیں جو کمزوریاں اس پہ آتی رہتی ہیں ان کو جسم کو نیا تعمیر کرتی رہتی ہے روٹی, تو ایمان بھی روح کی تعمیر کرتا رہتا ہے. تو کئی پہلو, تو بعض لوگ ایک پر ٹک جائیں گے, بعض اس کے سارے پہلوؤں کو نکال لیں گے. تو فمنہم من یکنا بے وجہ ما من المطابقت لعدم اطلاعی علی وجہ المطابقت, تو وہ قناعت کر لیں گے ایک ہی کسی وجہ پر مطابقت کی وجہ سے, اس لیے کہ ان کو اطلاع ہی نہیں ہے علی وجہ المطابقت اس مطابقت کے پہلو پر, اللاتی ہی اتم جو اس کے جس پہلو پر وہ قناعت کیے بیٹھا اس سے زیادہ بڑی تھی یا اس سے زیادہ مکمل تھی, اس کی بجائے وہ صرف ایک جز پر پڑا رہ جائے گا. تو اب تمثیل کے بارے میں, یہاں بھی دو باتیں اور بھی رہتی ہیں تین, تمثیل کے بارے میں مولانا یہ کہہ رہے ہیں کہ تمثیل کے کچھ اجزاء ہیں, کچھ مقاصد ہیں, ان سب کو سامنے رکھ کر تمثیلات پہ غور کرنا چاہیے جو قرآن بیان کرتا ہے یا جو بھی سمجھدار سیانے لوگ بیان کرتے ہیں. انبیاء کی تماثیل دیکھ لیں, حضرت عیسیٰ کی تماثیل دیکھ لیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالیں دیکھ لیں جو حدیثوں میں آپ دیتے ہیں, یا قرآن نے جو مثالیں دی ہیں ان مثالوں کو سمجھنے کا طریقہ کیا ہے وہ اس میں وہ بتا رہے ہیں. اس کو اگر نوٹ کر لیں اپنے لیے کہ کس طرح سے غور کرتے ہیں, تو آپ کسی بھی تشبیہ کو جو کسی اچھے رائٹر نے دی ہو یا اچھے کسی فلسفی نے یا صوفی نے دی ہو تو آپ اس کو انالائز کر کے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہتا ہے. اور مطابقت کے پہلو سے مولانا کہہ رہے ہیں کہ تفصیل کو اچھی طرح جاننا چاہیے, یہاں پر انہوں نے یہ بات کہی. ثم فی نبت الاعلی, اب یہ تو ہو گئی تمام تمثیلیں جو عام لیول پہ آ رہی ہوتی ہیں,
لیکن اگر اس کو اور اعلیٰ نمونے پر لے جایا جائے، نمد کا مطلب ہوتا ہے پیٹرن، من ہنا القسم الاخیر یقصد التنبیہ علی احوال المشبہ الخفیہ الحقیقہ، تو جب ہم اس کو اعلیٰ پیٹرن پر لے جاتے ہیں اسی تمثیل کو، تو پھر یہاں سے ایک آخری قسم بھی سامنے آتی ہے تمثیل کی، وہ کیا ہے کہ اس سے مشبہ کے ان احوال پر آگاہی کرنا پیش نظر ہوتا ہے جو خفیہ ہوتے ہیں اور حقیقی ہوتے ہیں۔ تو مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ کہ عام جو فلسفی ہے، عام جو صوفی ہے، عام جو ولی اللہ ہے، عام جو سیانہ ہے، وہ اس تک نہیں پہنچے گا، لیکن جب نمت اعلیٰ کے طور پہ اللہ تعالیٰ یا کوئی نبی کلام کر رہا ہوتا ہے تو، اور ہمارے لیے سیانے لوگ بھی جب کلام کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ایسی بات کو جو بالکل خفیہ ہوتی ہے، کسی پر واضح نہیں ہوتی، وہ اٹھا کر سامنے لے آتے ہیں۔ جب وہ اٹھا کر سامنے لے آتے ہیں تو سننے والا ششدر رہتا، اچھا میں نے تو کبھی اس پہلو سے غور ہی نہیں کیا تھا۔ تو یہ وہ نمت اعلیٰ ہے جس میں پھر آدمی نہ صرف یہ کہ ایک نئی بات اس کے سامنے آتی ہے بلکہ خوشگوار حیرت میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ولما کان حاذ القسم الاعلی محتاج لا مزید الفکر، اور چونکہ یہ جو قسم اعلیٰ ہے یہ تو مزید غور و فکر کی محتاج ہوتی ہے، تو تفاوتت فیہ الافہام شدیدن، تو اس میں پھر باتوں کو سمجھنے میں بہت زیادہ اختلاف ہو جاتا ہے۔ اس سے آپ اس نقطے کو بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مولانا کے نزدیک کلام کو سمجھنے میں فرق کہاں کہاں آتا ہے۔ اس کو پھر انہوں نے ایک جملے میں سمونے کی کوشش کی ہے کہ قلت علم، یہ اطلاع کو کہہ رہے ہیں کہ لوگ واقف نہیں ہوتے بعض چیزوں سے، اور قلت تدبر، ٹھیک ہے۔ تو دو چیزیں ہیں مولانا کے نزدیک جو تمثیلات میں بھی مشکل پیدا کرتی ہیں اور کسی کلام کو سمجھنے میں بھی مشکل پیدا کرتی ہیں۔ ہمارے ہاں جو اردو کے میں تنقید کے اوپر کتابیں لکھی گئیں، تنقید کا مطلب ہوتا ہے، دو مطلب ہوتے ہیں، ایک تنقید کا مطلب ہے کرٹیسائز کرنا، اور ایک تنقید کا مطلب انتقاد ہوتا ہے۔ انتقاد کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی پیسج کو یا کسی ورک کو یا کسی ٹیکسٹ کو انالائز کر کے اس کے اندر سے معنی سمجھنے کی کوشش کرنا۔ تو یہ جب ہم تنقید اس معنی میں جب ہمارے ہاں لکھا گیا تو اس میں بعض چیزیں اچھی ہیں۔ ہمارے عباس صاحب ہیں، کیا محمد عباس، عباس عبداللہ عباس، بل عباس نام ان کے نام میں آتا ہے، انہوں نے، ان کی میں نے ایک کتاب پڑھی تھی، تو اس میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ کلام کو سمجھنے کے لیے، علی عباس جلال پوری ہیں جی، بالکل بالکل جناب، بڑی مہربانی آپ کی، تو روایات فلسفہ والے جو ہیں، تو انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ جب مثلا مجھے علامہ اقبال کو میں تب صحیح معنی میں سمجھ سکتا ہوں جب میں علامہ اقبال جتنا علم اور شعور رکھتا ہوں، اگر نہیں رکھتا تو میں ہمیشہ اقبال سے نیچے لیول پر ہی رہوں گا ہمیشہ۔ اور لیکن مثال کے طور پر اقبال کے ایک شعر کے بارے میں پورے پوری معلومات تھیں جو مثلا اقبال کے پاس تھی، تو اس کو میں پورا سمجھ جاؤں گا، لیکن باقی اشعار جس میں میری معلومات کم ہوں گی یا میں اقبال جیسا سوچ فہم نہیں رکھتا تھا۔ تو اس طرح سے جو جب ہم کلام کو کسی کو سمجھ رہے ہوتے ہیں تو مولانا کے نزدیک دو چیزیں اس میں میٹر کرتی ہیں، ایک آدمی کا علم، اطلاع اس کی، جیسے ہم بولتے ہیں وسیع الاطلاع آدمی ہے، یعنی اس کا مطالعہ بہت زیادہ ہے، اور دوسرا اس کا غور و فکر۔ تو ان دونوں سے مولانا کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے تفاوت سے فہم میں تفاوت آ جائے گا۔ تو وحاظ ہی حالت کل امر رامز، اور یہ صرف تمثیلات کی بات نہیں میں کر رہا، مولانا کہتے ہیں بلکہ ہر وہ معاملہ جو ذرا غور و فکر والا ہوتا ہے، گہرا ہوتا ہے، اس میں یہی حالت ہوتی ہے۔ من مقنونات العلم، خاص طور سے وہ پہلو جس میں علم کے پوشیدہ پہلو جو ہوتے ہیں بہت نمایاں نہیں ہوتے، والحکمت اور حکمت کے جو پوشیدہ پہلو ہوتے ہیں ان کے اندر اکثر یہی حالت ہوتی ہے کہ فلسفیانہ باتیں ہوں یا عقلی باتیں ہوں، اس میں عقل اور علم کے تفاوت سے باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی۔ مثلا اگر مولانا کی یہ کتاب میں کوئی 20-25 سال پہلے پڑھتا تو سر کے اوپر سے گزر جاتی، فطری سی بات ہے، کیونکہ میرے پاس نہ اطلاع تھی نہ میں غور و فکر کے اس درجے پہ تھا۔ لیکن ابھی جو کچھ مولانا لکھ رہے ہیں میں ہو سکتا ہے اس کا 10% ہی سمجھ پا رہا ہوں،
کیونکہ ان کا علم اور ان کا مطالعہ مجھ سے زیادہ تھا. تو یہ جو فرق ہے یہ ہمیشہ رہے گا. فَإِنَّ الْعَقُولَ درجات, وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ عقل کے بھی درجے ہیں. وَفِي اعمال الْعَقْلِ تَرْوِيزُهُ وَزِيَادَةُ قُوَّتِهِ, اور عقل کے استعمال میں اس کی ریاضت بھی ہوتی ہے, وہ پھلتی پھولتی ہے اور اس کی قوت بھی زیادہ ہوتی ہے. تو اس لیے کچھ لوگ استعمال ہی نہیں کر رہے ہوتے. جب استعمال نہیں کر رہے ہوتے تو نہ ان کی عقل میں بڑھوتری ہوتی ہے, نہ اس کی قوت زیادہ ہوتی ہے, نہ ان کو ریاضت ہوتی ہے ان چیزوں کی. تو ریاضت اور قوت کا زیادہ ہو جانا یہ عمل کرنے سے ہوتا ہے. تو بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے غور و فکر کرنے کی عادت نہیں ڈالی ہوگی, تو نتیجہ کیا نکلے گا کہ ان کے لیے تمثیلات بس. مثلا میں نے جو قرآن مجید کی سورہ نور میں جو تمثیل ہے نور اللہ نور والی, اس کے اوپر بیسیوں تفسیریں پڑھی کہ مجھے بات سمجھ میں آ جائے کہ کیا ہے, تو وہ بات سمجھ نہیں آئی. تو اس کتاب میں آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ مولانا نے اس کو سمجھایا ہے, تو وہ آپ دیکھیے گا کہ انہوں نے کس کس پہلو سے اس کو دیکھا ہے. لیکن بہرحال میں یہ نہیں کہتا کہ مولانا نے اس کو, مولانا نے ہی سمجھا ہے, بہت سارے اور لوگوں نے سمجھا ہوگا. مولانا سے ہم اختلاف بھی کر سکتے ہیں, بعض پہلو اس میں ایسے ہیں. لیکن بہرحال کس طرح سے دیکھنا چاہیے تمثیل کو, کس طرح سے سمجھنا چاہیے, کیا کیا پہلو ہیں, وہ مولانا نے یہاں سمجھا دی ہیں. وَقَدْ أَنزَلَ اللَّهُ كِتَابَهُ مُتَزَمِّنًا لِوَجُوهٍ لَا تُحْصَى مِنَ الْحِكْمَةِ, تو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب نازل کی جو مشتمل ہے حکمت کے بے شمار پہلوؤں پر. وَتَعْلِيمِهَا, اور ان حکمت, اس حکمت کی تعلیم اس طرح سے دی گئی ہے کہ لِيَتَدَبَّرُوهُ, کہ وہ قرآن مجید پر غور کریں. فَيَزْدَادُوا فَهْمًا وَعِلْمًا, تب جب وہ غور کریں گے تو پھر ان کے اندر فہم اور علم بڑھے گا. والے زارے کا سارا انتفاع الناس بھی علی حسب عقولہم, چنانچہ اسی وجہ سے لوگوں کا فائدہ اٹھانا قرآن سے ان کی عقلوں کے مطابق ہی رہا اور ان کے غور و فکر کے مطابق ہی رہا. وربما ینقص انتفاع العقلاء بہی, اور کبھی کبھی اکثر ایسا بھی ہوا کہ عقل مند ذہین لوگوں نے بھی قرآن سے جب فائدہ اٹھایا تو وہ ناقص رہ گئے. کیوں؟ لِخَطَائِن فِي طَرِيقِ فِكْرِهِ, کیونکہ ان کا غور و فکر کا طریقے میں غلطی تھی. وَلِذٰلِكَ فَاسِدُ الْعَقْلِ يُضِلُّ بِهِ, اس لیے عقل کا فاسد جو ہوتا ہے وہ قرآن سے گمراہی پا لیتا ہے. لَا سِيَّمَا فِي فَهْمِ الْأَمْثَالِ, خاص طور سے تمثیلوں کو سمجھنے میں, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا ہے کہ فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا, وہ جو لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے وہ کہتے ہیں کہ اس مثال سے اللہ کی کیا مراد ہے, اس تمثیل سے. تو جواب دیا گیا کہ یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا, کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کی مثالوں سے بہتوں کو گمراہ کرتے ہیں, بہتوں کو ہدایت دیتے ہیں. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ, لیکن گمراہ صرف فاسقین کو وہ کرتا ہے, ایسا نہیں کہ اچھے لوگوں کو گمراہ کر دے. فاسق کا مطلب ہے کہ وہ اپنے فسق کی وجہ سے, اپنے طریقۂ کار میں غلطی کی وجہ سے وہ غلطی پر پہنچتے ہیں, ادروائز وہ صحیح جگہ پہنچیں گے. بلا بدہ ان نبین و قاعدۃ, تو چنانچہ اس کے سوا چارہ نہیں ہے کہ میں آپ کو ایک ایسا قاعدہ کلیہ بتا دوں جس سے آپ مثالوں کو سمجھنے میں آپ کی غور و فکر کی نظر درست ہو جائے. یہاں پر روک لیتے ہیں, تو انشاءاللہ اگلی دفعہ یہاں سے شروع کریں گے. چونکہ 10 بج گئے ہیں تو کوئی اس سے متعلق سوال ہو تو پوچھ لیجئے, نہیں تو پھر چلتے ہیں انشاءاللہ. آج میں نے جلدی جانا ہے, پہلے میں نے عرض کیا تھا, تو میرا خیال ہے 10-15 منٹ میں اور بیٹھ سکتا ہوں. میرا خیال ہے آپ تیاری کر لیں, آپ کو تاکہ کوئی مشکل نہ ہو. کوئی ویسے سوال تو کوئی خاص میرے پاس تو نہیں, اگر کسی کا کوئی خاص سوال ہے تو جی, اللہ کا شکر لگ رہا ہے کہ کسی کے ذہن میں کوئی سوال نہیں ہے. آپ کا ٹائم بھی تو ہو چکا ہے, میں نے کہا میں 10-1 منٹ بیٹھ سکتا ہوں, اگر 10 منٹ میں اگر کوئی ہلکے پھلکے سوالات ہیں, بحث اگر ہو گئی تو پھر روک لیں گے. یعنی میں 10:15 تک کر سکتا ہوں, تو 6 منٹ ہو گئے ہیں, 9 منٹ باقی ہیں ابھی.
چلیے پھر ٹھیک ہے، نہیں سوال ہے تو انشاءاللہ پھر اگلی دفعہ ملیں گے، اگلی دفعہ انشاءاللہ پورے 2 گھنٹے کی ہوگی جیسے ہوتی ہے روٹین میں، تو تب تک کے لیے خدا حافظ. اللہ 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 اللہ.